آج کا سوال، فرعون اپنے آخری وقت میں ایمان لایا تھا یا نہیں؟ آپشنز ہیں، اے ہمیں اس کا علم نہیں دیا گیا ہے، بی نہیں لایا تھا، سی لایا تھا لیکن قبول نہیں کیا گیا، ڈی ایمان لانے سے پہلے اسے موت آ گئی۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارے کل کے سوال کا صحیح جواب ہے سی حواریون۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔